اسلام علیکم ناظرین، ہائی ٹیک سپیڈ نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں ہوں نیہا خان. نظر ڈالتے ہیں تفصیلات پر. تیلگو کے مشہور صحافی پوٹوری وینکٹیشور راؤ 86 سالہ انتقال کر گئے. وہ آج صبح مختصر سی علالت کے بعد اپنی رہائش گاہ پر چل بسے. آندھر پردیش میں کورونا وائرس کا پہلا مشتبہ معاملہ مشرقی گوداوری ضلع ویڈا پالم علاقے کا ساکن سافٹ ویئر انجینئر کورونا وائرس سے متاثر جو جنوبی کوریا گیا تھا اور وہ ایک ہفتے پہلے ہی واپس لوٹا. محکمہ انکم ٹیکس کے عہدیداروں نے حیدرآباد اور وجے واڑہ میں دو سرکردہ تعلیمی اداروں سری چیتنیا اور نارائنا کے کارپوریٹ دفاتر پر کیے دھاوے. ان دونوں تعلیمی اداروں میں طلبا سے بھی تحاشا فیس وصول کرنے کی شکایت پر کیے گئے دھاوے. کورونا وائرس کے سبب حیدرآباد میں میٹرو ٹرینوں اور اسٹیشنوں کی صفائی کا کام جاری. کورونا وائرس کے خوف کے پس منظر میں ڈرنک اینڈ ڈرائیو کی کاروائی سے متعلق سوشل میڈیا پر گشت کروائے جانے والے میسج کی پولیس کمشنر حیدرآباد نے کی تردید. ضلع نظام آباد کا ایک شخص کورونا وائرس کی مشتبہ علامت کے ساتھ گاندھی اسپتال میں شریک. ضلع کلیکٹر وقار آباد پوسومی باسو نے گورنمنٹ جونیئر کالج وقار آباد کا کیا دورہ. انٹرمیڈیٹ امتحانات کا لیا جائزہ اور امتحان میں طلبہ کو فراہم کی جانے والی سہولیات کا بھی لیا جائزہ. بینکس کی ضبط شدہ گاڑیوں کو فروخت کرنے کا جھانسا دے کر آن لائن لوٹنے والے ایک شخص کو رجاکنڈا سائبر کرائم پولیس نے شکایت پر کاروائی کرتے ہوئے 37 سالہ سبرامنیم کرن کمار عرف راکش کمار ساکن اولڈ الوال کو کر لیا گرفتار. تلنگانہ کے محکمہ صحت کے عہدیداروں نے کورونا وائرس کے مزید دو معاملات کی تصدیق. دونوں مریضوں کو گاندھی اسپتال میں داخل کروایا گیا جہاں ان کا علاج جاری. آدی بٹلہ اور البی نگر میں سی سی ایس پولیس نے ایک کاروائی میں ایک عادی سارق کو کلیا گرفتار. 7,40,000 روپے مالیاتی اشیاء کو کلیا ضبط. تلنگانہ میں انٹر امتحانات کا آغاز ایک منٹ کی تاخیر پر. کئی طلبہ امتحان میں شرکت سے محروم. سینٹرل کرائم اسٹیشن ایل بی نگر اور سرور نگر پولیس نے مشترکہ کاروائی میں تین عادی سارقین کو گرفتار کر ان کے قبضے سے 35 تولہ طلائی، 15 تولہ چاندی کے زیورات کے علاوہ ایک قیمتی سیل فون اور 35,000 روپے نقد رقم، کل 14,62,500 روپے مالیاتی اشیاء کو کلیا ضبط. تلنگانہ ہائی کورٹ میں ایک پی آئی ایل دائر کی گئی جس میں عدالت سے درخواست کی گئی کہ کورونا وائرس کے پیش نظر ہولی تہوار پر پابندی لگائی جائے. کورونا وائرس کا خوف، حیدرآباد میں ماسک کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ. سینٹرل کرائم اسٹیشن پولیس نے دھوکہ دہی اور جال سازی کے الزام میں شہر کے مشہور جویلرز کے مالک کو کلیا گرفتار. جوائنٹ کمشنر آف پولیس ڈیٹیکٹیو ڈپارٹمنٹ اویناش موہنتی کی پریس کانفرنس. اسی کے ساتھ ہائی ٹیک سپیڈ نیوز اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.